नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व इत्रतिहि व उलमाइ मिल्लतिहि अजमाईन फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व क़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युकमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमाईन ली खमसतुन उत्फ़ी बिहा हर्रल वबाइल हातिमा अल मुस्तफ़ा वल मुर्तज़ा वब्नाहुमा वल फ़ातिमा खुदाया बहक़ बनी फ़ातिमा के बरक़ौल ईमा कुनी ख़ातिमा अगर दावतम रद कुनी वरक़बूल मनो दस्तो दामान आले रसूल। मुहतरम सामाईन व सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। सोशल मीडिया के बज़रिए अब तमाम लोगों ने कायनात का बदतरीन जिंदीक़ काफिर, जिसे अबू जहल से भी बड़ा जिंदीक़ काफिर कहा जाए तो इसमें कोई हरज की बात नहीं, क्योंकि सोशल मीडिया पर जब आप उसकी गुस्ताखियाँ, उसके थंबनेल्स वग़ैरह जब आप देखेंगे, यानी मेरी मुराद नल्ला यारी, असल नाम उसका अल्लाह यारी है। उस अल्लाह यारी ने ना तो अल्लाह को छोड़ा, ना तो रसूलुल्लाह को छोड़ा, ना तो खुलफाए राशिदीन को छोड़ा, ना तो अज़वाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ा, ना तो औलिया कामिलीन को छोड़ा। हद तो ये हो गई कि ना तो उसने अपने शिया बड़े बड़े जो उलमा, उन लोगों के उलमा है, ऐसे तो ये कुम से फारिग है, ईरान में जो कुम है वहाँ से ये काफिर फारिग है। ये कभी उन लोगों की तक़लीद के बारे में बोलता है, कभी मरजइयत के बारे में बोलता है। खैर ये उनका मामला है, हम इनके मामले में दखल अंदाज़ी नहीं करते और बंदे को नहीं भी करना चाहिए। ये खुलफाए राशिदीन सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु, सैयदना फ़ारूक़ आज़म, सैयदना उस्मान गनी, सैयदना मौलाए कायनात करमल्लाहु तआला वजहुल करीम व रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमाईन, और इनकी बाकायदा एलानिया तकफ़ीर करता है। कौन? ये नल्ला यारी खुलफाए राशिदीन की शान में बक बक करता है और एलानिया तकफीर करता है। और इसकी ख़ास बात आप ये भी ज़रा आप देखिए, ये सिर्फ हफ्ते में एक दिन सोशल मीडिया पर आता है, इसके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आता है। ये उलमाए अहले सुन्नत को जो है चैलेंज मुनाजरा करता है और दो चार ये टॉपिकां देता है खुलफाए राशिदीन की शान में और इस्लाम अबू बकर की शान में। ये उसके टॉपिक होते हैं और ख़ास करके उलमाए अहले सुन्नत को ये जो है आकर के ललकारता है। ठीक है, ये इसकी आदत है। और दूसरी आदत आप इसकी ये देखिए, ये सिर्फ अपने ही 10 बाय 10 के कमरे में बैठता है, बकबक करता है। ना तो ये आज तक कभी किसी के सामने गया है, ना तो ये आज तक कभी किसी उलमाए अहले सुन्नत के सामने, किसी एक आलिम के सामने बैठ करके जो है मुनाजरा करता है। सिर्फ ये अपने 10 बाय 10 के कमरे में बैठता है, अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर सिर्फ हफ्ते में एक मरतबा, सनीचर में एक मरतबा जो है, ये रात में 9:30 10 बजे 11 बजे जो है आकर के ये खुलफाए राशिदीन की शान में गुस्ताखियाँ करता है, बक बक करता है। जो इसकी आदत के मुताबिक ये बंदा चलता है। मैंने इसको कायनात का बदतरीन काफिर इस वजह से कहा क्योंकि ना तो ये अल्लाह को छोड़ा, ना तो ये रसूलुल्लाह को छोड़ा, ना तो ये सहाबा को छोड़ा, ना तो ये खुलफाए राशिदीन को छोड़ा, ना तो ये अज़वाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ा। ये बंदा किसी को नहीं छोड़ता, बल्कि यूं समझिए इसकी पैदाइशी एक फितरत है। अगर बंदे के अंदर अगर कोई आदत होती तो उसको चुका सकते हैं, बोल करके उसको जो है समझा बुझा करके उसके अंदर वो आदत को ख़त्म कर सकते हैं। अगर किसी की फितरत में, यानी किसी के खून में अगर गुस्ताखी अगर शामिल है तो उसको कुछ कहा नहीं जा सकता। ठीक है, उसको कुछ भी नहीं कहा जा सकता। तो इसके चैलेंज है, इसको
علامہ کلیم حنفی رضوی صاحب قبلہ نے اس کو کلکتہ کی سرزمین پر جب اس کو چیلنج مناظرہ دیا، دینے کے بعد اس نے ایکسپٹ کیا، اس نے قبول کر لیا۔ قبول کرنے کے بعد جب باری آئی 13 مئی کی، جب باری 13 مئی کو جب آئی، اس نے 2 3 4 گھنٹے بیٹھ کر کے جو ہے اپنے آفیشیل چینل پر 2 4 کتوں کو کچروں کو لے کر کے جو ہے یہ بیٹھ کر یہاں وہاں کی جب باتیں کرنے لگا، جب اس کو لنک دیا گیا یا یہ بندہ آگے والے کو جب لنک دیا تو ایسی دھیمی پھکی لنک دیا، جب اس کو اوپن کرنے کی بات آئی تو اس کو لاک کر کے رکھا ہوا تھا۔ اس کو تو چاہیے تھا کہ جو ہے وہ ان لاک کرے، اس کو تو چاہیے تھا کہ اس کو جو ہے اوپن رکھے، اس کو تو چاہیے تھا کہ اس کو جو ہے کھلا رکھے تاکہ بندہ اس کو کلک کرتے ہی اس کا فیس اور آگے والے کا فیس نظر آ جائے۔ لیکن یہ حماقت کیا کرنے لگا، یہ کیا دغل فصل کرنے لگا، اس کو لاک کر کے جو ہے آگے لنک بھیجتا رہا تاکہ وہ پریشان ہوتے رہے، لوگ آگے والے کو یعنی کلیم رضوی صاحب کو لوگ برا بھلا کہتے رہے، اور یہ سوشل میڈیا پر آ کر کے جو ہے دعویٰ یہ کرتا رہا کہ دیکھو میں نے اس کو لنک بھیجا یہ آیا نہیں، میں نے اس کو لنک بھیجا یہ آیا نہیں، میں نے اس کو لنک بھیجا وہ یہ آیا نہیں۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَضَحَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، بے شک حق آیا اور باطل مٹ گیا، باطل کو مٹنا ہی تھا۔ کیونکہ جب یہ لنک جب لاک کر کر کے جب کسی آگے والے کو جب بھیجتا ہے تو آپ ہی بتائیے جب اس کو کلک کرنے کی جب بندہ کوشش کرے گا تو کہاں سے کلک ہوگا؟ ظاہر سی بات ہے کہ جب بندہ تالا ڈال کر کے جب کیلی اپنے جیب میں رکھے، کوئی دوسری چابی سے کوئی دوسری کیلی کو جب جو ہے اس کو چلانے کی کوشش کرے تو کیا ظاہر سی بات ہے کیا دوسری چابیوں سے تالا کھل جائے گا؟ نہیں، جو تالا ڈال کر کے جس چابی کو جب بندہ اپنے جیب میں جب رکھا ہوا ہے اسی تالے کو جب بندہ کھولے گا تو جو ہے لاک کھل جائے گا۔ اب ذرا آپ اندازہ تو لگائیے۔ اسی بنا پر میں صوفی کلیم رضوی صاحب کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، کیونکہ جیت تو الحمدللہ ہر میدان میں اہل سنت و جماعت کی اللہ تبارک و تعالی فتح مبین اہل سنت و جماعت کو ہی عطا فرماتا ہے، کیونکہ باطل تھوڑی دیر بھی نہیں ٹکتا ہے، آتا ہے اور باطل ختم ہو جاتا ہے۔ آپ کربلا کے میدان میں دیکھیے آقا امام حسین رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں باطل کتنی دیر ٹکا رہا، تھوڑی دیر میں آیا، فاش فاش ہوگا، ختم ہو گیا۔ اس لیے میں کہتا ہوں جو قوم جو یہ ایسی غلیظ رافضی قوم ہے، یہ قوم جب امام عالی مقام کو جب جو ہے کوفہ بلا کر کے جب خنجر چلا سکتی ہے، یہ قوم امام حسن مجتبی کو جب گالی دے سکتی ہے، یہ قوم جب سیدنا مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کو جب دھوکہ دے سکتی ہے، یہ قوم کو ہم جیسے عوام کو جو ہے دھوکہ دینا کوئی ان کو ذرے کا کام نہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اسی لیے میں صوفی کلیم رضوی صاحب کو میں دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں۔ اور آپ یہ بھی دیکھیے جب لنک اوپن ہوئی، جب صوفی صاحب اپنے کار پہ جب بیٹھ کر کے جو ہے جب جا رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ چل مناظرہ کر، یہ منحوس ہنسی جب ہنس کر کے جو ہے نہیں آپ مناظرہ ہار گئے، یہاں وہاں کی باتیں کر کر کے جو ہے یہ بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا۔ آپ سوشل میڈیا پر جائے، آپ وہ تمام چیزوں کو آپ ملاحظہ فرمائیں، آپ سوشل میڈیا پر جا کر کے جو ہے ان تمام چیزوں کو آپ ملاحظہ فرمائیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ جب صوفی صاحب نے کیا کہا، چل مناظرہ کر، چل ڈیبیٹ کر، یہ کیا آگے سے کیا کہنے لگا؟ نہیں ٹائم ختم ہو گیا، نہیں مناظرہ ختم ہو گیا، نہیں آپ ہار چکے، نہیں آپ راہ فرار اختیار کر چکے، نہیں آپ بھاگ چکے۔ ارے بھائی جب تو 4 گھنٹے سے جب ایک کے انتظار میں جب تو بیٹھ سکتا ہے 4-5 گیدڑوں کو، 4-5 حرامیوں کو لے کر، جب بندہ جب تیرے سامنے آتا ہے تو تجھے ضرورت کیا تھی یہ تمام چیزوں کی بہانے بنا کر کے جو ہے تو راہ فرار اختیار کر لیتا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ بہت شرم کی بات ہے میرے عزیز، یعنی اس سے یہ معلوم ہوا غیر ہی ہوتا ہے، فراری ہی ہوتا ہے۔ اس لیے اہل سنت و جماعت کو بہت بہت مبارکباد ہو، خاص کر کے حضور صوفی کلیم صاحب قبلہ
مدث اللہ العلی کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ ہمارے اہل سنت و جماعت کے ایک بہت بڑے عالم دین ہے, ایک بہت بڑے مناظر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہر میدان میں, ہر مقام پر, ہر جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو فتح مبین عطا فرمائے, اہل سنت و جماعت کا سر بلند فرمائے. ایسے ہی رافضی, ایسے ہی دوسرے جو بد عقائد لوگ ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ایسے ہی شکست عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ خیر خلقہ نور عرشہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین وما علینا الا البلاغ.